نبی پاک دا ہے غلام جیڑا موٹے واسطے کوثر دا جام لکھیا تو فرانکل پی سو پر کی سن لے تن ہو جو کوثر دا جام میں سی پر کی سن لے تجھے پر سبحان اللہ لے عاشق او ہوندا ہے جن دے سامنے یار دا نام ہے ٹھاپیا کچھ سبحان اللہ تو کہ نخرے والے نو خرایت نہیں ملدی نیاز مندن نو ملدی بے شک سبحان ہاں بسم اللہ بسم اللہ بسم اللہ ذرا سبحان اللہ بسم اللہ کرا میرے بھائی نے سارے میرے بھائی نے میں سنی سنی نعت کہ میرا بچہ رشیا بیٹھا ہوا کہ اب پہلے یہ نعت پڑھنی ہے میں آج رات شجابات جو پڑھ کے گڈی موڑی ہے میں کہ صبح پنڈی پڑھنا ہے پی لیٹ ٹائم رے سن جانا ہے میرے پتر نے آکھیا سادات نو کنڈ کی توئی بابا تے کے کھڑے سی اللہ دی قسم ہے کہ انہاں دے نال پیار ہے کیونکہ پچھلے سال میں یوسف میمن دے بعد پڑھایا نے تے میں غصہ تے کوئی نہیں لگی ونڈن دی ٹائم دی پیر امام شاہ دی روح تے موجود ہے پیر فرید کے مرید بنے پیر امام شاہ کے مرید بنے مہربانی شاہ کے مرید بنے اج رات سوئے دی زیارت نصیب کر جڑا پڑھے میرے نال بدلے ری میں جی میں لائی رب سے زار رب وسائی رب سے زار مت وسائی آیا آمدا اج لالے بدلے ری میں جی میں لائی بدلے ری میں جی میں لائی بدلے ری میں جی میں لائی بدلے ری میں مسافر دی دعا قبول ہوتی ہے میں نبی دا نوکر بھی ہاں مسافر بھی ہاں جڑا میرے نال پڑے اج رات سونے دی زیارت نصیب ہوئے بدلے ری میں جی میں
میں آئی بدلے بھی میں جی میں آئی رمیان دی نظیر لوگوں کی نظر اس نے تو نشد پیدا جانا جگرہ مجھ کو پوچھ دوری سر سوئے تجھ کو شاہے دو سارا جانا بسم اللہ سرگیدہ تارائے حضرت کو جی ہیں کو کہنے ہیں سائیں جتی آئے ہو سارے ہیں کو سائیں جی الگ پیشن کو آکھو ذرا خیال کرے کہ تارا ارتھ کرے نہیں پہ یہ سائیں سرگیدہ تارائے سرگی جان رہے ہو سرگی حضور ونجنا نہیں زوری جو ویسے ونجنا نہ لے سر بس آپ تشریف رکھو سرگی دا تارا سرگی دا تارا کملی والے سنو تیرا اللہ حضور سیدنا پیر مہدی شاہ صاحب آپ فرماتے ہیں بدلاں نے چھاکی بدلاں نے چھاکی ہاں بدلاں رب من جائے گا
سیاں بیمار شفا دے تے اولاد اولاد رہی سید مگر شاہ دی دربار دا سکتا عالی دربار دی زیارت کرانے ال حضرت فرماندے نے انکل سے تیرا انکل سے تیرا انکل سے بابا بوڑھا جوان لگ رہا ہے تے علی دا نارا مارے خیال رکھنا علی کے دشمن کئی لبادوں میں ڈھل رہے ہیں سبحان اللہ تیرا رجا میں تیرا علی پڑھنا بھی حق ہے معراج پڑھنا بھی حق ہے حضور دی نعت پڑھنا بھی حق ہے لیکن اے جڑی خاموشی پتہ نہیں یہ کیڑا حق ہے جی بسم اللہ کراں تو جو کرنی ہے کیا پڑھتا پیا میں پتہ نہیں گل اتر گئی میری دل کے میں جمعے کوئی نہ تے اعلی حضرت دا کلام ہے میں مر ویسا میری نسل باقی رہ سی قیامت تک کلام باقی رہ سی کیا اے نہ سکھ دیا تے قرنا دیا تے سبحان اللہ دی صدق نے جا دیا تے اے نہ بن دیا مفت وکا دیا تے شالاں تیریا رسول کے غلام ہیں رسول کے
مولا تو زندگی فضول ہے کیا بات ہے زیبا سبحان اللہ عاشق رسول اللہ اتھے جا سبحان اللہ اللہ دی قسمے دا پڑھیا قبول ہے اے دا پڑھیا قبول ہے اللہ انہاں دا سایہ سلامت رکھے لیکن میں شعر پہ پڑھدا ہوں اے نبی ہر نبی دا نبی ہر نبی نبی کو ہے منیا نبی ہر نبی مقتدی ہر نبی مقتدی ہر نبی امتی ہر نبی مقتدی ہر نبی امتی ہر نبی دا نبی بے مثال بدلے وی میں جی میں لائی رب سے رحمت وسائی آیا آمان دا آج لال بدلے بس علی بادشاہ پڑھ کے بس میری حاضری مکمل صحیح سونا بھی راضی نہیں ہونا تے ظفر مٹھو صاحب دا حکم بھی ہے او میری پسندیدہ نعت ہے جڑی ظفر مٹھو صاحب دا او میری پسندیدہ نعت ہے کہ ہمیشہ ہی دعا منگدا ہونا اللہ کرے جنا وقت اخیر ہوے بس لگے دعا نعت ہوے جڑی ظفر مٹھو صاحب دے وچ لیکن پہلے تھوڑا جیا علی پڑھ کے نا میں کیونکہ رجب ہے تیرا رجب کو علی کعبے چاہے سبحان اللہ